बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मोमिनीन कराम, आज हम जिक्र करेंगे कि बच्चे के लिए वक्फ़ा कौन सा जायज़ है और कौन सा जायज़ नहीं है। कुछ हम ऐसे मसाइल बताते हैं जो ज़रूरियात ज़िंदगी के होते हैं, जैसे हमने कुछ जिनसी मसाइल बताए, मुबाशरत के आदाब बताए, बाकी चीज़ें बताई। अपनी तरफ से कुछ नहीं होता, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की रिवायात से और उनसे जो नतीजा अख़ज़ करके आज के लेटेस्ट मसाइल मराज उज़ाम बताते हैं, नतीजा अख़ज़ करके मनाने अहले बैत हैं वो हमें गालियाँ भी देते हैं कमेंट्स करके। हम उनको अदबी तरीके से ऐसा जवाब देते हैं कि फिर उनको नानी याद आ जाती है। ऐसा मसला नहीं है, हम उनको जवाब देने के काबिल हैं, लेकिन जो हमें मोमिनीन एतराज़ करते हैं, कहाँ से निकाली ये बात, कैसे आप कर रहे हैं, ये क्यों कर रहे हैं, तो उनसे गुजारिश करूँगा कि शरीयत बताना हमारी ज़िम्मेदारी है। हम मोमिनीन से ऐसा कोई सख्त लहजा ना अपना सकते हैं, ना आज तक अपनाया है। हम हर मोमिन के ताबेदार हैं और उनके खिदमत गुजार हैं और इंशाअल्लाह रहेंगे। ये दीन फैलाने का काम और शरीयत फैलाने का काम जो हमने ज़िम्मेदारी अपने ज़िम्मे ली थी, इंशाअल्लाह इसको हम फैलाते रहेंगे। हर मसला शरीयत ने बता दिया है, वो आगे मोमिनीन तक पहुंचाना हमारी ज़िम्मेदारी है, ताकि आप हलाल हराम मकरूह और मुबाह से वाकिफ़ हों। आज ज़िक्र करेंगे कि वक्फ़ा करना जायज़ है या नहीं है। वक्फ़े की मुतअद्दिद सूरतें मुतारिफ़ हो चुकी हैं आज के ज़माने में, जिसमें यह है कि आप गोलियां यूज़ कर सकते हैं, ख़ातून टेबलेट्स यूज़ करे तो प्रेगनेंसी नहीं होती। हत्ता कि आजकल सुना मर्द के लिए भी ऐसी चीज़ें आ चुकी हैं। कंडोम यूज़ करे मर्द, कंडोम से आप जो है बच्चा रोक सकते हैं, ये भी आप कर सकते हैं। इंजेक्शन लगा सकते हैं, मर्द लगाए या ख़ातून लगाए तो ये भी आप कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। इसी तरह आपके लिए जो चीज़ें दीगर वक्फ़े की हैं वो हम तफसील ज़िक्र करेंगे, कौन सी जायज़ हैं कौन सी नाजायज़ हैं। इसमें जैसे कि गोलियां हैं, कंडोम है, इंजेक्शन है, ये आप लगा सकते हैं, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जायज़ हैं, इनके ज़रिए बच्चा रोक सकते हैं। नुत्फ़ा गिरा देना बाहर, ये भी जायज़ है, यानी मुबाशरत हो रही है मियाँ बीवी की और जो ही डिस्चार्ज होने लगे शौहर, तो वो अपना मादा मनविया बाहर निकाल दे ताकि वो फ़र्ज में रहम में जाए ही नहीं और बच्चा ना ठहरे। अगर बीवी राज़ी नहीं है तो मकरूह है बाहर गिराना, अगर बीवी राज़ी है तो आप मकरूह भी नहीं है और आप मादा मनविया ज़ाय कर सकते हैं, बाहर गिरा सकते हैं। यानी आपने कंडोम यूज़ नहीं किया और उसकी बजाय आपने जो ही डिस्चार्ज होने लगे मनी आपने अपनी बाहर किसी चीज़ पर गिरा दी या टिशू या कोई ऐसी चीज़ इस्तेमाल कर ली, तो ये भी जायज़ है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। शौहर की इजाज़त के बगैर बीवी वक्फ़ा कर सकती है। बीवी वक्फ़ा करना चाहती है, किसी किस्म का गोलियां इस्तेमाल करती है, इंजेक्शन लगवाती है, कोई वक्फ़ा है तो वो कर सकती है, चाहे शौहर राज़ी हो या ना हो। इसी तरह वक्फ़ा किया हुआ है, शौहर कहता है कि वक्फ़ा करना ज़रूरी है और वो वक्फ़ा ख़त्म करना चाहती है और वो बच्चा पैदा करना चाहती है, तो उस सूरत में भी शौहर की इजाज़त ज़रूरी नहीं है। ये वो अमर है जिसमें औरत को इख्तियार है, वो बच्चा पैदा करे या बच्चा पैदा ना करे। हाँ, अगर बिल्कुल बच्चा है ही नहीं, शौहर ख्वाहिशमंद है, तो उसकी ख्वाहिश का एहतराम करना चाहिए। बच्चे ज़्यादा हो गए और शौहर राज़ी नहीं हो रहा बच्चे रोकने के लिए, तो फिर उस सूरत में औरत को इख्तियार है कि वो बच्चे रोक भी सकती है और बच्चा पैदा करने के लिए वक्फ़ा भी छोड़ सकती है। टी वगैरह रखवा सकती है, टी मल्टी लोड ऐसी चीज़ें जो रहम में रखी जाती हैं जिससे मादा मनविया रहम में ठहरने से पहले ज़ाय हो जाता है। उसमें एक शर्त है, वो ये है कि शर्मगाह ना देखी जाए। तो अब सवाल यह होगा कि शर्मगाह देखे बगैर डॉक्टर कैसे वो टी या मल्टी लोड या जो किस्में हैं वो कैसे रख पाएगी। तो ये एक ही सूरत है जिसमें ये जायज़ है कि आपको इंजेक्शन
جو ہے وہ مضر ہے آپ کے لیے، سائیڈ ایفیکٹ کا باعث ہے۔ کنڈوم آپ استعمال نہیں کر سکتے، وہ آپ کے لیے سائیڈ ایفیکٹ ہو جاتا ہے اس سے۔ یعنی بعض ایسے مریض ہیں جو کنڈوم کی وجہ سے ان کو الرجی یا کوئی ایسے مسائل بن جاتے ہیں۔ گولیاں آپ استعمال نہیں کر سکتے، کوئی بھی وقفہ آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ آخری آپ کا حل جو ہے وہ ٹی رکھوانا یا ملٹی لوڈ ہے، تو وہ اس صورت میں، آخری صورت میں جائز ہوگا کہ جب آپ کے لیے بچہ پیدا کرنا انتہائی مشکل ہو، مضر ہو، بہت بچے ہو گئے ہوں، آخری کنڈیشن ہو، تو پھر لیڈی ڈاکٹر کے پاس خاتون جائے گی اور کوشش کرے گی لیڈی ڈاکٹر کم دیکھے اور کسی پردے سے اینک پہن کے شیشے کے سامنے ایسی صورتحال بنا کے پھر وہ رکھے گی ٹی یا ملٹی لوڈ۔ یہ آخری صورتحال ہے، آخری۔ پہلے ابتدائی طور پہ ایسا کرنا شرمگاہ کسی خاتون یا مرد کو دکھانا جائز نہیں ہے، اور ڈاکٹر کا بھی ایسا کرنا دیکھنا جائز نہیں ہے، اور اس کا یہ عمل درست نہیں ہے۔ اگر بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی رکھوا لی ہے ہمیں پتہ نہیں چلا تھا، تو وہ آپ کا گناہ تھا، لیکن یہ آپ نے ٹی رکھوائی ہوئی ہے تو یہ آپ کا نہیں ہے کہ آپ اب گناہ گار ہیں، مسلسل آپ کے اوپر ایک گناہ ٹھہرا ہوا ہے۔ وہ گناہ وہی تھا جو آپ نے رکھوائی ہے، ٹی دیکھا ہے ڈاکٹر نے یا آپ نے شرمگاہ ان کے سامنے کی ہے، جس کی وجہ سے یہ آپ کا عمل ہوا ہے، تو اس کا استغفار کر لیں، توبہ کر لیں، کیونکہ آپ کو وہ علم نہیں تھا، یا علم تھا تو آپ نے وہ عمل انجام دے دیا ہے۔ آپریشن کروا کے بچہ بند کروا سکتے ہیں، نس بندی ہوتی ہے آج کل تقریباً یہ ہر ملک میں ہو رہی ہے، اور خصوصاً پاکستان میں تو شاید کہ اس کی طرف ترغیب دی جاتی ہے۔ ہسپتالوں میں، سرکاری میں خاتون کو نس بندی پر آمادہ کیا جاتا ہے، 2-3 بچے ہو جائیں تو اس کے بعد خاتون کو کہا جاتا ہے نس بندی کروا لیں تاکہ مادہ منویہ رحم تک پہنچ ہی نہ پائے، تو ایسا کرنا بھی جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ شرمگاہ نہ دکھے، نامحرم کوئی بھی ہو اس کو شرمگاہ نہیں دکھنی چاہیے، یہ اس میں بہت ضروری ہے۔ آپ ملٹی لوڈ رکھوا رہے ہیں، نس بندی کروا رہے ہیں، تو آپ کے لیے شرمگاہ دکھانا جائز نہیں ہے۔ شرمگاہ دیکھے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا، دیگر آپ کے لیے وقفے نقصان دہ ہیں۔ باقی جو کنڈیشنز ہم ذکر کر چکے ہیں، تو آخری صورت یہ ہے کہ پھر فیمیل کے لیے فیمیل تلاش کی جائے، اور آخری کنڈیشنز میں کسی پردے کے، اینک کے، چشمے کے، شیشے کے ذریعے وہ دیکھے، اور آخری حدود تک جو ہے وہ خیال رکھنا چاہیے۔ جب ہر احتیاط کے بعد کوئی چیز بھی ممکن نہ ہو، تو پھر جو آخری حربہ ہے وہ آپ استعمال کر کے ایسا فعل انجام دے سکتے ہیں۔ تو نتیجہ یہ نکلا کہ آپ وقفہ کر سکتے ہیں، مرد ہوں یا خواتین ہوں، کوئی حرج نہیں ہے، مرد کرے یا خاتون کرے، تو ایک دوسرے کی رضامندی بھی ضروری نہیں ہے۔ رضامندی ہو جائے تو ایک احسن فعل ہے، اچھا ہے، لیکن واجب نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ خود آپریشن کروا کے رحم اٹھا لینا کہ بالکل وہ اس کے قابل ہی نہ رہے کہ بچہ پیدا کر سکے، یہ عمل جائز نہیں ہے۔ نس بندی، باقی وقفے جو ہیں وہ کیے جا سکتے ہیں۔ آگے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ذکر کریں گے کہ بچہ ضائع کروانا جائز ہے یا نہیں ہے، اس کی کتنی کنڈیشنز ہیں، اگر کسی نے ضائع کیا ہے تو دیت کتنی ہے، کفارہ کتنا ہے، اس میں تمام ڈیٹیلز جو ہیں وہ ہم ذکر کریں گے۔ بس مومنین سے یہی درخواست ہے کہ ہمیں آپ کا کمنٹس جو ہے وہ اثر کرتا ہے، دعا دیتے ہیں تو خوشی ہوتی ہے، اور مومنین جو دعائیں دے رہے ہیں اس وجہ سے ہم الحمدللہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ جو ڈسکریج کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں بتاتے، مراجع عظام کے فتوے اور اہل بیت کا فرمان بتاتے ہیں۔ جو مراجع عظام کو نہیں مانتے ان کو ہم کہتے ہیں، بار بار تلقین کرتے ہیں کہ تقلید کی طرف آ جائیں، کیونکہ یہ واسطہ ہیں علماء اہل بیت تک پہنچنے کا۔ آپ ڈائریکٹ اہل بیت علیہ السلام کا فرمان پڑھ کے اس سے نتیجہ نکال کے فتویٰ نہیں معلوم کر سکتے، اپنے حلال حرام تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو اہل بیت علیہ السلام تک پہنچنے کے لیے بھی ہمیں وسیلے کی ضرورت ہے، اور ان کے علوم تک پہنچنے کے لیے بھی ہمیں وسیلے کی ضرورت ہے۔ اس لیے ہم علماء سے فتویٰ حاصل کرتے ہیں، اور سب سے مضبوط فقہ جو آج مسلمانوں میں موجود ہے وہ فقہ جعفریہ ہے۔ ہماری شیعوں کی فقہ سب سے مضبوط ہے، اور میں خود اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، جامعۃ الازہر یونیورسٹی کے بہت بڑے پروفیسرز اور عالم اور مشائخ یہ مان چکے ہیں کہ سب سے مضبوط، اتھینٹک اور پاورفل جو اصولی بحث کرتے ہیں اور فقہ میں وارد ہیں وہ شیعہ علماء ہیں، اور شیعہ فقہ جعفریہ ہی سب سے مضبوط ہے۔